बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। महमूद असीर शाही एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इश्यूज़। आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर जो पब्लिक बॉडीज़ हैं, कोई अदारे होते हैं, महकमे होते हैं, इससे इंफॉर्मेशन को बंदा ले सके। क्या ये हर बंदे, हर इंडिविजुअल का राइट है? जी हाँ, राइट टू इंफॉर्मेशन कि कोई बंदा किसी, ये जितने भी अदारे चल रहे हैं, सरकारी अदारे, ये हमारे पैसों से चल रहे हैं, हमारे टैक्स के पैसों से। छोटी सी आप चाय की पत्ती ले लें, आप साबुन ले लें, कुछ भी लें, उसके ऊपर लिखा होता है 1 रुपया 2 रुपया टैक्स। तो छोटे से छोटा, गरीब से गरीब आदमी भी जो है ना, वो टैक्स पे कर रहा होता है हर चीज़ के ऊपर। तो ये थोड़ा थोड़ा टैक्स करके बहुत सारा पैसा जमा होता है और इसकी बेसिस के ऊपर ही सरकारी अदारे चलते हैं। अब जब हमारे पैसे पे सरकारी अदारे चल रहे हैं, तो इधर हो क्या रहा है, इधर क्या सिस्टम इनका कैसे चल रहा है, कितने पैसे इनको मिलते हैं, कहाँ पे खर्च करते हैं, ठीक तरीके से खर्च भी करते हैं या नहीं, कोई करप्शन तो नहीं हो रही। तो ये हर पाकिस्तान का राइट है कि पाकिस्तानी इसको जाने, इसकी इंफॉर्मेशन ले सके। राइट टू इंफॉर्मेशन, कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 19A, पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका आर्टिकल 19A कहता है कि हर पाकिस्तानी को ये राइट हासिल है कि वो जो पब्लिक से रिलेटेड मैटर हैं, पब्लिक बॉडीज़ से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है, वो हासिल कर सकता है। ये उसका हक है, कानून ने, आइन ने उसको ये हक दिया है कि वो बंदा इन्फॉर्मेशन ले सकता है। लेकिन उसमें थोड़ी सी एक्सेप्शंस भी हैं। मिसाल के तौर पर सिक्योरिटी से रिलेटेड, पाकिस्तान की सिक्योरिटी से रिलेटेड बंदा ये नहीं कह सकता कि मुझे जो आप मिसाइल बना रहे हैं उसकी सारा फार्मूला ही बता दो, जो पड़ा हुआ है रिकॉर्ड मुझे दे दो, ऐसा नहीं। किसी की पर्सनल प्राइवेट जो बात है उसके ऊपर भी इंफॉर्मेशन है। हाँ, जो पब्लिक से रिलेटेड है, जो फंड से रिलेटेड है, पब्लिक फंड से रिलेटेड है, ऐसी सारी मालूमात बंदा ले सकता है। इसी तरह अब ये तो कॉन्स्टिट्यूशन ने राइट दे दिया 19A में। इसके बाद फिर सारे सूबों ने भी अपनी अपनी लेजिस्लेशन की। मिसाल के तौर पर पंजाब ने लेजिस्लेशन की है कि हमारे जो पंजाब के अदारे हैं जो चल रहे हैं, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अंडर चल रहे हैं ना, इनसे इंफॉर्मेशन आप ले सकते हैं। कानून बना दिए, और कानून है द पंजाब ट्रांसपेरेंसी एंड राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2013। ये एक्ट है। इस एक्ट के तहत उन्होंने कहा कि ये जितनी भी पब्लिक बॉडीज़ हैं, जो अदारे हैं, महकमे हैं, इनका काम है कि ये डिस्क्लोज़ करेंगे, ये पब्लिक को इन्फॉर्मेशन देंगे। अगर कोई मांगता है तो ये इन्फॉर्मेशन देंगे कि इनकी पावर्स क्या हैं, इस इदारे के फंक्शंस क्या हैं, इस इदारे के रूल्स क्या हैं, इस इदारे ने कोई नोटिफिकेशन इशू किया वो क्या है, इस इदारे के जनाब बजट क्या है, इस इदारे के एक्सपेंडिचर्स कितने हैं। ये सारी इन्फॉर्मेशन को लेना चाहे तो पब्लिक को ये इन्फॉर्मेशन देने के पाबंद है। इसी तरह ये कानून ये कहता है कि अगर मिसाल के तौर पर इसका एक बॉडी बना दी गई कि इन्फॉर्मेशन अगर वो अदारा नहीं दे रहा तो कहाँ जाए, उसके लिए उन्होंने कहा एक कमीशन बना दें, पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन। पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन ये 3 कमिश्नर्स पर मुश्तमिल है। वो 3 कमिश्नर कहाँ से आएंगे? पंजाब गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी। कौन से होंगे? इसमें एक तो ऐसा होना चाहिए जो हाई कोर्ट का जज लगने का अहल हो, इतना कॉम्पिटेंट बंदा हो। दूसरा, 21वें ग्रेड में, 21वें स्केल में ये बंदा सर्विसेज कर चुका हो, इसको भी लगा देते हैं। तीसरा, जो सोशल वर्क है, इसके अंदर सोशल साइंस, इसके अंदर उसका एक्सपीरियंस हो, पढ़ा लिखा भी हो, उसने मास्टर्स किया हो और उसके बाद उसका 15 साल का तजर्बा भी हो, तो ये आदमी भी। ऐसे 3 बंदे हमने लगा देने 3 साल के लिए, तो ये हो गया पॉइंट। लेकिन ये जो बंदे कमीशन में लग जाएंगे ना, ये इनका क्राइटेरिया ये है कि ये किसी पार्टी से बायस ना हो, मतलब पीपल्स पार्टी के, नून लीग, ऐसा नहीं, पार्टी से हट के हैं ये न्यूट्रल बंदे हैं। ये 3 बंदे हमने कमीशन के तौर पे लगा दिए। फिर ये बंदे को कारोबार नहीं कर सकते, ये बंदे को प्रोफेशन नहीं, सिर्फ यही काम करेंगे न्यूट्रल से होके। तो ये इन्फॉर्मेशन से मुतल्लिक़ ही ये कमीशन 3 बंदों का बन गया। उसके बाद ये कमीशन जो है, इसका काम है कि ये कोई अपील बंदा करना चाहे तो इस कमीशन को कर सकता है, और ये कमीशन अपने नीचे बहुत सारे ऑफिसर अपॉइंट करता है। पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर, पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर जो है, ये बहुत सारे इन्होंने अपॉइंट कर दिए नीचे। अब हर बंदा जो है जिसको मसला बनता है, एक तो आपने जाके इन्फॉर्मेशन मांगनी है, रिटर्न आपने एप्लीकेशन देनी है, आपने कहना जनाब इन्फॉर्मेशन मुझे दी जाए कि इस अदारे के अंदर क्या हो रहा है। जो दी जाने के काबिल हो वो इन्फॉर्मेशन देने के पाबंद है। सपोज़ वो नहीं देते, कोई भर्तियाँ हो गई हैं, हम कहते हैं नहीं ये तो गलत हुई हैं, मैं इसको चैलेंज करता हूँ, या फ़ंड कोई बंदा खा गया, मैं जाके इन्फॉर्मेशन मांगू, नहीं जी आपको नहीं देते, वो ये नहीं कह सकते, मैं क्या करूँगा। अच्छा, उन्होंने रिफ्यूज़ किया,
میں پبلک انفارمیشن آفیسر کے پاس درخواست دوں گا، جو 14 دن کے اندر اندر وہ میری درخواست کا جواب دینے کا پابند ہوگا۔ مثال کے طور پر وہ کوئی فیصلہ کر دیتا ہے، مجھے پسند نہیں آتا، 14 دن میں اس نے فیصلہ کیا، تو پھر میں جاؤں گا، اس کے بعد ہائر اتھارٹی کے پاس، کمیشن کے پاس چلا جاؤں گا، اور جو 3 بندوں پہ مشتمل ہے۔ کمیشن پھر میرا 30 دن کے اندر اندر میری اس جو کمپلین میں نے کمیشن کو کیا اس کا فیصلہ کر دے گا، یا 30 دن میں نہیں ہو پاتا تو میکسیمم 30 دن مزید لے گا، یعنی 60 دنوں کے اندر اندر لازمی فیصلہ کرے گا۔ یہ کمیشن انکوائری ہولڈ کر سکتا ہے کہ جناب انکوائری کرتے ہیں کہ کیوں اس کو انفارمیشن نہیں دی گئی، انکوائری کنڈکٹ کر سکتا ہے، اس کی کافی ساری پاورز ہیں۔ آپ کے علاقے میں کوئی اسکول ہے، کوئی کالج ہے، کوئی یونیورسٹی ہے، پھر آپ کے علاقے میں کوئی ایسا جناب اور ہاسپٹل ہے، کہیں اپوائنٹمنٹ بھرتیاں ہو رہی ہیں لوگوں کی، تو آپ کو اس کے بارے میں انفارمیشن ہے، کوئی اعتراض ہے تو آپ ادھر رابطہ کر سکتے ہیں۔ پنجاب میں تو ایک ویب سائٹ بھی چل رہی ہے، یہ ہے رائٹ ٹو انفارمیشن RTI.gov.pk، اس قسم کی ایک ویب سائٹ ہے، اس کو بھی آپ کلک کر کے آن لائن بھی کمپلین درج کروا سکتے ہیں۔ RTI آپ نے بہرحال سرچ کرنا ہے، RTI punjab.gov.pk، اس پہ آپ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح فیڈرل لیول کے اوپر بھی ایک لیجسلیشن ہوئی، فیڈرل لیول پہ جو قانون بنا اس کو کہتے ہیں رائٹ آف اسیس ٹو انفارمیشن ایکٹ 2017، فیڈرل لیول پہ بنا، یہ کہتا ہے کہ فیڈرل لیول کی وفاقی جو ادارے ہیں ان سے بھی آپ انفارمیشن لے سکتے ہیں، پبلک باڈیز ہیں، آپ ان سے انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ اس بالکل ملتا جلتا ہے پنجاب سے، اور انہوں نے کہا کہ ہم بھی ایک کمیشن بنا دیتے ہیں۔ کمیشن کے ساتھ ساتھ انہوں نے کسی محکمے کے پرنسپل آفیسر اپوائنٹ کر دیے، یہ محکمہ اس کے اندر پرنسپل آفیسر ہے، یہ اس چیز کو واچ کرے گا، انشور کرے گا کہ جو پبلک انفارمیشن لینا چاہ رہا ہے بندہ اس کو ملے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کچھ آفیسر ڈیزیگنیٹڈ آفیسر اپوائنٹ کر دیے کہ یہ ڈیزیگنیٹڈ آفیسر ہے، جا بجا پورے ملک کے اندر ڈیزیگنیٹڈ آفیسر ہیں جو انفارمیشن سے متعلق ہیں۔ آپ اگر انفارمیشن آپ کو نہیں ملتی، آپ لیتے ہیں انفارمیشن، آپ کو ریفیوز کی کسی نے نہیں دی، تو آپ ڈیزیگنیٹڈ آفیسر کو درخواست دیں، آپ کہیں جناب یہ پکڑیں درخواست، رائٹ ٹو انفارمیشن ہے مجھے، تو یہ مجھے نہیں ملے۔ ڈیزیگنیٹڈ آفیسر جو ہے اس کا کام ہے 10 دن کے اندر اندر وہ آپ کو اس کی انفارمیشن کلیکٹ کر کے دے، اگر نہیں دے سکتا تو وہ آپ کو جواب دے گا 10 دن کے اندر اندر کہ یہ انفارمیشن ہم پاس آن نہیں کر سکتے، اس کی یہ ریزن ہے۔ اگر سپوز آپ کو ڈیزیگنیٹڈ آفیسر آپ کو ریفیوز کرنا چاہے تو اس کا کام ہے پرنسپل آفیسر سے مشاورت کر لے، اس کے بعد پھر آپ کو ریفیوز کرے۔ آپ 10 دن کے بعد اس نے آپ کی بات نہیں سنی یا ریفیوز کر دیا آپ کو، آپ کے پاس رائٹ ہے کہ آپ ایک اپیل فائل کر سکتے ہیں۔ کمیشن کو یہاں بھی ایک کمیشن بنا دیا، پاکستان کے وزیر اعظم پاکستان نے ایک کمیشن بنا دیا، اس کمیشن کو آپ اپیل فائل کر سکتے ہیں۔ اپیل فائل کریں گے ودن 30 ڈیز، اور 60 ڈیز کے اندر اندر پھر یہ کمیشن جو ہے آپ کی اپیل کا فیصلہ کر دے گا، آپ کو یعنی کوشش کرے گا کہ آپ کا میٹر ریزالو کرے۔ تو یہ انکوائری بھی کر سکتے ہیں، یہ جو کمیشن بنتے ہیں یہ انکوائری بھی کر سکتے ہیں، کسی بندے کو سمن کر سکتے ہیں، ریکارڈ منگوا سکتے ہیں، بندے کو بلوا سکتے ہیں، اور اگر ان کی بات نہ مانی جائے کمیشن کی تو یہ پھر کمیشن جو ہے یہ سزا بھی دے سکتے ہیں۔ اگر ان کی بات نہ مانی جائے کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگ کا آغاز کر سکتے ہیں، 50,000 روپے تک جرمانہ کر سکتے ہیں۔ بلکہ اگر کوئی ریکارڈ پبلک ریکارڈ تھا، کسی بندے نے درخواست دی ہے، آگے پبلک ریکارڈ کوئی بندہ جلا دے، اسے ڈسٹرائے کر دے، تباہ کر دے، تو پھر یہ کمیشن کے پاس یہ بھی اختیار ہے کہ اس کو 1 لاکھ روپے تک جرمانہ کرے اور 2 سال قید کی سزا بھی سنا سکتا ہے۔ پاکستان کمیشن آن اسیس ٹو انفارمیشن، یہ بھی 3 لوگوں پہ، 3 کمشنرز پہ مشتمل ہوگا۔ وہ کون سے ہوں گے؟ سیم جیسے پنجاب میں لیجسلیشن ہوئی تھی اسی طرح یہ بھی ایک ہائی کورٹ کا جج بننے کے جو قابل ہے بندہ وہ ہوگا۔ دوسرا ایسا بندہ ہوگا جو 22ویں گریڈ میں جاب کرتا رہا ہو۔ تیسرا وہ جو پبلک میں سر پبلک سائنس سے ریلیٹڈ 15 سال کا ایکسپیرینس ہو۔ تو یہ 3 بندے اسی طرح غالباً 4 سال کے لیے اپوائنٹ کر دیے جاتے ہیں، تو یہ انکوائریاں بھی کرتے ہیں، سمن بھی کرتے ہیں، فیصلے بھی کرتے ہیں، تو سارا کچھ کرنے کے بعد یہ ڈیسیژن بھی کرتے ہیں، سزائیں بھی دیتے ہیں۔ تو اس طرح سے یہ کمیشن جو ہے فیڈرل لیول پہ بھی یہ کام کر رہا ہے۔ اسی طرح اس پہ ایک آرڈیننس بھی آیا ہوا تھا، فریڈم آف انفارمیشن آرڈیننس 2002، تو یہی لیجسلیشن ساری ہوئی ہے پنجاب لیول پہ، وفاق کی سطح پہ بھی، اور ایک آرڈیننس بھی آیا تھا۔ تو
مزید آپ اس پہ سرچ کرنا چاہیں تو ان آرڈیننس کو، ان ایکٹس کو جو میں نے مینشن کیے ہیں بتائیں آپ کو، ان کو سرچ بھی کر سکتے ہیں. اور RTI رائٹ ٹو انفارمیشن ادھر جا کے تو انٹرنیٹ کے اوپر آپ آن لائن کمپلینٹ بھی فائل کر سکتے ہیں. تو یہ بیسیکلی آپ کا رائٹ ہے کہ آپ کوئی انفارمیشن کسی ادارے سے آپ کو کوئی نوٹیفیکیشن ہو گیا، کوئی بھرتیاں ہو گئی ہیں، کوئی ایسا معاملہ ہوا ہے، کتنے ایکسپینڈیچر ہیں، کتنے ان کے جناب بجٹ ہے، وہ ساری چیزیں شفاف ہونی چاہیے اور ہر پاکستانی کا حق ہے کہ اس کو انفارمیشن دی جائے. تو امید ہے آپ نے آج کی اس گفتگو سے رائٹ ٹو انفارمیشن ہر پاکستانی کا حق ہے اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ معلومات حاصل کر لی ہوں گی. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ رہیے. تھینک یو ویری مچ.